हमारा जो तुमुंदार था ना, हमारी उसने बड़ी रक्षा की, हम उसको नहीं भूल सकते। अगर वो भगवान के पास भी चला गया है ना, तो हमें उसे लाख लाख दुआएं देती हैं कि भाई उसने जितनी रक्षा करी। नाम क्या था उनका? मीर बलक शेर खान, मीर बलक शेर खान। चल ली रेल तू हिंदुस्तान, फिर नहीं आना पाकिस्तान। चल दी रेल तू हिंदुस्तान, फिर नहीं आना पाकिस्तान। छोड़ आयो से माड़ियाँ मकान। चल ली रेल तू हिंदुस्तान, चल ली रेल तू हिंदुस्तान। रेलगाड़ी में ये बैठ के जय श्री राम। दिया है जिसने जन्म, उसने दिए हैं करम। मत सोच अरे इंसान, तेरी नेकी बदी नहीं उससे छुपी, सब देख रहा भगवान। ये अगर तुम भगवान को रखो ना, तुम पाप नहीं कर सकते। पाकिस्तान में रहते थे, शहर का नाम रुझान, तहसील हमारी राजनपुर, ज़िला डेरा गाजी खान। रुझान में रहते थे, बाहर आने जाने की कोई सुख सुविधा नहीं थी, शहर में रहते थे। और शहर जो था वो तुमुंदारा का था। तुमुंदार उसको वसी अख्तियार थे, वो 7 साल की कैद भी कर सकता था और काले पानी भी भेज सकता था। तुमुंदार का नाम था मीर बलक शेर खान। मैं पढ़ा लिखा तो कम हूँ, 4 जमाता तक पढ़ा था। वहाँ मुसलमानों की आबादी ज़्यादा थी, हिंदू की आबादी कम। तुमुंदारी राज था और बड़ी अच्छी उसने हुकूमत करी है। एक है कि घाट पे शेर और बकरी को पानी पिलाता था। कारोबार दुकान की थी, पापा दुकान करता था, बस छोट किराने की दुकान थी। गरीब गुजारा होता था, गरीबी बहुत होती थी और लोग एक दूसरे की सहायता करते थे, मतलब एक दूसरे की मदद करते थे। गरीबों की मदद करने वाले धन दौलत वाले धन दौलत को देते थे, गरीबों को देते थे, किसी को ज़रूरतमंद को मदद करते थे। अच्छे सोच विचार के लोग थे और उस जैसा एक दिन ही हमारे को यहाँ पे नहीं मिला। स्कूल का नाम याद है जहाँ पढ़ते थे? स्कूल हाई स्कूल था, पहले प्राइमरी था, फिर हाई स्कूल बन गया। 10वीं जमात तक बड़ा पढ़ाने वाला एक मौलवी का नाम था पीर बख्श, एक का नाम खुदा बख्श। मुसलमान पढ़ाते थे, समाज मंदिर के अंदर वहाँ पे शिक्षा दी जाती थी हिंदी की। आसपास के शहरों के नाम कुछ याद हैं आप? हाँ, गांव का नाम केन था। केन के आगे शाहवाली थी। शाहवाली जो गांव था वो पंजाब के अंदर था। शाहवाली से आगे बलूचिस्तान और सिंध आता है। पार्टीशन के टाइम पे आपकी उम्र? मेरे 15 साल से ज़्यादा ही थी, कम नहीं थी। शादी भी वहाँ होने वाली थी जब ये राम रोला पड़ा ना। उमरकोट के अंदर सिख थे, सिख वो वाण बनाया करते। 12-13 गाड़ियाँ थीं, उनका कत्लेआम हो गया। फिर हमारे को वहाँ से यहाँ तक आना, चिड़ी का बच्चा भी नहीं आ सकता। हमारे को हिंदू मिलिट्री आई, हिंदू मिलिट्री लेके के है कि भाई अटारी तक हमारे को सही सलामत ले आए। पहले हम अपने रुझान से चले, तहसील राजनपुर आए, राजनपुर से चले तहसील जामपुर, जामपुर से आए चनावाली पुल पे आए। पुल पे रेलगाड़ी पे चढ़े, रेलगाड़ी पे चलते फिर हमने चल ली रेल तू हिंदुस्तान, फिर नहीं आना पाकिस्तान। चल दी रेल तू हिंदुस्तान, फिर नहीं आना पाकिस्तान। छोड़ आयो से माड़ियाँ मकान। चल ली रेल तू हिंदुस्तान, चल दी रेल तू हिंदुस्तान। रेलगाड़ी में ये बैठ के जय श्री राम। हमारा जो तुमुंदार था ना, हमारी उसने बड़ी रक्षा की, हम उसको नहीं भूल सकते। अगर वो भगवान के पास भी चला गया है ना, तो हमें उसे लाख लाख दुआएं देती हैं कि भाई उसने जितनी रक्षा करी। नाम क्या था उनका? मीर बलक शेर खान, मीर बलक शेर खान। पाकिस्तान के अंदर ये बालाचनी कौम जो थी, बलोच थे, बलोच और बालाचानू की ऐसे लगी।
ایک دوسرے کے جان کے بیری تھے. بالا چانی بلوچ کو مار ڈالتے تھے. بلوچ جو ہے نا، بالا چانی اگر وہاں کوئی پھنس گیا نا، اس کا ناک کاٹ. ایک آدمی کوئی سودا لینے آیا تو میرے باپ سے میں نے پوچھا یہ اس نے ایسے کپڑا کیوں باندھ رہا؟ بولا بیٹا اس کا ناک کٹا. پھر اس نے ساری کتھا سنی. انہوں نے آپ کی کافی ہیلپ کی وہاں سے نکلنے میں. بڑی سہایتا کری ہے، بڑی سہایتا کری. کیسے؟ سہایتا یہ کری تھی، رات کو آپ خود رکھ لو. خود مطلب ہے گھوڑ پہ سوار پہ ہو کے وہ شہر کا چکر کاٹتا تھا دن رات. مطلب ہے اس نے ہندوؤں کی رکشا، تتی ہوا نہیں لگن دی. یہ ہر پرکار کا انسان ملتا ہے بھیا. لوٹنے والے بھی بہت تھے بھیا وہاں پہ. تو چور ہی تھے. چور کا کام بھی چلتا تھا، شوکار کا کام بھی چلتا تھا. بچانے والا ایک باری کی بات ہے، ایک ہمارا شہر روجان تھا. ہماری روجان جو ہے نا بڑی روجان تھی، اور 1 میل کے اندر چھوٹی روجان تھی. چھوٹی روجان کے اندر یہ بیٹھے، یہ لڑکا یہ بیٹھے، ان کے بزرگ جو تھے نا چھوٹی روجان میں. خان بہادر باولپور سے مطلب کشتی پہ آیا. دریا پہ کشتیاں چلتی تھیں ہمارے باولپور، مطلب ریاست میں جانا آنا مطلب کشتی پہ جاتے تھے. دریا 24 گھنٹے مطلب 12 گھنٹے تھے. ان کے شہر کے اندر کسی کی زنانی کی موت ہو کہ ہمارے شہر کی زنانیاں جو ہے نا جھوم کا جھوم اکٹھا ہو کر کے نا ان کو مکان دینے. ادھر سے وہ خان آ رہا تھا کہ خان نے پوچھا کہ بھئی ان کے ساتھ مطلب اپنے نوکر چاکر بھی ہو. خان نے پوچھا یہ زنانی کون ہے؟ ان کے ساتھ ایک آدمی تھا. بولا یہ آدمی کیا کیسے لیا ہے؟ بولا یہ رکھوالا ہے. بولا یہ اس کو کہہ دیا واپس جا. یہ زنانی اپنے پاؤں دیں گے، کچھ نہیں ہوتا جب تک میں زندہ ہوں نا تو کچھ نہیں. ایسے واتاورن کی باتیں ہیں بھیا. کافی لوگوں نے جو اخبار پڑھتے تھے، خبریں سنتے تھے نا، حالات کو دیکھ کر کے نا وہ گھر کا سامان بھی بیچنے لگے. وہاں سے ایک چیز میں لے آیا کہ میرے باپ نے کہا کہ بھلا بیٹا تم یہ کیسے لے آیا؟ میں نے کہا یہ بالکل پیسے تھوڑے سے لگے ہیں. اس ٹائم 4 بھائی، 2 میری بہنیں، ایک ماں ایک باپ. 700 روپیہ تھا. جب حصار پہنچے نا، حصار سے مطلب میلہ کمپ میں بھیج دیا، ہمارے تمبو دے دیا، اور اس کے اندر مطلب ہے کہ بھئی کئی دن رہے. پھر ہم وہاں سے وہ ہمارے کو فتح آباد لے گئے. نہیں تو ہم سیدھے گڑگاؤں جاتے تھے. ہمارے کو ضلع ڈر غازی خان کو گڑگاؤں. اتنا ایماندار اور اتنا وہ کہتا ہے کپڑا میلا ہو جائے پر کسی کی پتن میلی نہ ہو. سمجھا؟ ہم اس بزرگوں کی سنتان ہیں جنہوں نے سچ کی راہ پہ چلے. میرے باپ نے میرے کو یہ کہا تھا کسی کا حق نہیں کھانا. حق کھائے گا نا تو جنم کے اندر وہ قرضہ دینا پڑتا ہے. دیا ہے جس نے جنم اس نے دیے ہیں کرم، مت سوچ ارے انسان، تیری نیکی بدی نہیں اس سے چھپی، سب دیکھ رہا بھگوان. یہ اگر تم بھگوان کو رکھو نا تم پاپ نہیں کر سکتے. کوئی کسی کو نہیں مار. آپ کہتے ہو نا بھئی اس نے مار دیا، اس نے مار. یہ جنم کا بھگتان جو ہوتا ہے نا جیب کو دینا پڑتا ہے. جیب کو دینا پڑتا ہے. اپنے کرم ہی مار رہے ہیں اس کو. سدنا کسائی تھا، سدنا کسائی، وہ بکرے کاٹیا کرتا ہے. بکرے کاٹیا تھا تو ایک باری راجا نے، بادشاہ نے اس کے پاس بھیج دیا بھئی میٹ لیا. وہ نوکر آ گیا اس کے پاس آ گیا نوکر. تو اس نے کہا کہ بھئی بادشاہ نے میٹ منگایا ہے. اس نے چھری چاقو کاٹ لی. میٹ تو تھا نہیں. تو اس نے کیا کیا، بکرے کو کپورے کاٹنے لگا. بکرے نے اب بولا ٹھہر. بکرا ٹھہر گیا. بکرا کہتا ہے سدنا کبھی تو کسائی بنے نا تو کبھی تو بکرا بھی بنے. میں نے تیرے کو کاٹا ہے، تو میرے کو کاٹتا ہے. یہ نیا رشتہ نہ بنا.